अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तकरीबन रात के 12-1 बजे का वक्त था। अरूसी जोड़े में मलबूस नाज़नीन बुखारी अपने हुजला अरूसी में मौजूद थी। हर शय मुकम्मल और पुरसकून नज़र आ रही थी। शादी का सारा फंक्शन बेहतरीन तरीके से सरअंजाम पाया था। भले मुख्तसर से वक्त में ही नाज़नीन ने फिर भी खुद को शाहिद से शादी के लिए तैयार कर ही लिया था। उसका हमसफ़र जो कुछ देर बाद हुजला अरूसी में आने वाला था। नाज़नीन लाल अरूसी जोड़े में मलबूस जेवरात जो कि सोने के जेवरात थे, उनमें लदी फदी शाहिद की आमद की दिलो जान से मुंतज़िर थी। क्या नहीं था उसके पास कहने को, मुरब्बों ज़मीनों की वारिस थी नाज़नीन बुखारी। हाँ, बस एक कमी थी जो आज पूरी होने जा रही थी, एक चाहने वाले हम सफ़र की कमी। ज़मीनों जायदादों और मुरब्बों की मालिक औरतें अक्सर व पेशतर सब होते भी मोहब्बत से हमेशा तही दामन रह जाती हैं। लेकिन नाज़नीन इस मामले में भी खुद को खुशकिस्मत तस्वुर कर रही थी। शायद उसके लिए कोई अनजान नहीं था। अपनी भाभीयों के मुंह से अक्सर व पेशतर वो अपने ज़हीन होनहार इकलौते भाई शाहिद के किस्से सुनती रहती थी। कहीं ना कहीं शाहिद में उसे अपना आइडियल भी नज़र आता था। और अब जबकि उसके घर वालों ने शाहिद से उसकी शादी का फ़ैसला किया तो उसे लगा था जैसे अल्लाह ने उसकी खामोश पुकार और दुआ को शर्फ़े कबूलियत बख्श दिया था। आज वो उसी शाहिद की हमसफ़र बनी उसके इंतज़ार में हुजला अरूसी में बैठी थी, जिसके ख्वाब उसने जागती आंखों से देखे थे। और फिर वो घड़ी आन पहुंची। कमरे का दरवाज़ा हल्की सी आवाज़ से खुला। कुछ तेज़ कदमों की आवाज़ उसके बेड के करीब आकर खामोशी में बदल गई। ये तुम्हारी मुंह दिखाई है, शाहिद ने बेड के एक कोने पर टिकते हुए बड़े रूखे से अंदाज में अंगूठी की डब्बी उसकी जानिब बढ़ाते हुए कहा। सर झुकाए शर्माई सी दुल्हन नाजो अपने शोहर के इस अंदाज पे अंदर से ठटकी। अंगूठी तो खुद पहनाई जाती है, यूं पकड़ाई तो नहीं जाती। दिल ही दिल में वो अपने शोहर से मुखातिब हुई, लेकिन झिझक, शर्म, डर और वसवसों ने उसे लब कुशाई ना करने दी। तो तुम इस खुशफहमी में ना रहना नाज़नीन बेगम कि अंगूठी मैं तुम्हें खुद अपने हाथों से पहनाऊंगा। उसने चंद सेकंड तवक्कुफ किया, दिल में अपने जुमलों को एक बार फिर तरतीब देते हुए तोला, जांचा और फिर उसी कैफियत पर आते हुए आर या पार बात करने का फैसला कर डाला। उसे अपने बिल्कुल करीब उस सर झुकाए लाल गठरी से उलझन हो रही थी। पाँव में अनदेखी जंजीरें ना होती तो शायद वो इस घुटन ज़दा कमरे में एक पल मजीद न ठहरता। जिस वजूद के साथ इस कमरे में सांस लेना दो भर महसूस हो रहा था, उसके साथ तमाम उम्र क्यों कर गुजारी जा सकती है। कितने दिनों के ख्याल ने एक बार फिर उसके दिमाग पे डंग मारा था और लाशोरी तौर पर टाई की नोट बेदर्दी से ढीली करते हुए वो दोनों पांव नीचे लटका कर संगदिलाना लहजे में बोल उठा। इतने दिनों का दिल पर जो बोझ था वो उसे उतार फेंकना चाहता था, एहसास किए बगैर कि उसके कहे जुमले मुकाबिल बैठी हस्ती के दिलो दिमाग पर ताज़ियाने बनकर लगे थे। कितनी शिकस्त तो रीख्त होगी। वो सब सुनकर क्या कुछ ना टूट जाएगा उसका। इन लम्हात के हसीन सपने, आज की रात के हवाले से खूबसूरत ख्यालात और सबसे बढ़कर उसकी अना पर कारी वार थे शाहिद के अल्फाज। और अना पर अगर बात आए तो दुनिया में शायद जितनी लड़ाइयाँ और फसाद बर्पा होते आए हैं, उनके पीछे कहीं ना कहीं किसी की चोट खाई अना ही कार फरमा होती है। और वो ये सोचे बगैर बस बोलता चला गया कि उसने किसी की अना को मजरूह किया है, एक फसाद को, एक तबाही को आवाज़ दी है। शाहिद अब की दफ़ा
1 दिन पहले शहर चला गया, खैर है। अम्मा चूल्हे में लकड़ियां जलाए कड़वे कसीले धुएं को हलक और आंखों में उतारते मसरूफियत भरे अंदाज में अपनी बहू नाज़नीन से पूछ रही थी। जी पुप्पो, काम था कोई ज़रूरी। गूंदे आटे की परात अम्मा के करीब रखते हुए नाजो धीमे लहजे में बोली। तू भी ना बड़ी भोली है, बल्कि बुद्धू। महीने में 1-2 दिन की छुट्टी पर आता है और उसमें भी उसका दिल शहर जाने के लिए बेचैन रहता है। कहती क्यों नहीं कुछ? ये शहर तो तेरे लिए सोकन की तरह हो गया। शहरी सो गया? अम्मा ने आटे का पेड़ा बनाते हुए तबसरा किया और साथ ही अपने 2 साला पोते के बारे में भी पूछा। जी सो गया। अम्मा की बात के जवाब में उसकी जानिब से मुख्तसर तरीन जवाब मौसूल हुआ और वो ऐसी ही थी, खामोशी से अपने एहसासात को छुपाए, बस सर झुकाए अपनी ज़िंदगी में मगन। नाजो, तुझे कब अकल आएगी? आखिर तू उसे शहर की नौकरी करने से मना क्यों नहीं करती? किस चीज़ की कमी है यहाँ? फसलें इतना पैसा देती हैं कि कुछ ना भी करे तो बैठ कर खाए। ये बेकार की मुशक्क़त और दर्द सरी क्यों पाल रखी है उसने? सब जानती हूँ मैं, खाम खा की अकड़। अम्मा उसके मुख्तसर जवाब पे चिढ़ते हुए उससे मुखातिब हुई। मैं भला क्या कर सकती हूँ पुप्पो? उसका वही हथियार फेंकने जैसा अंदाज। बस तेरे इसी रवैये ने उसे शह दे रखी है ना। क्या नहीं कर सकती तू? भला 5 भाइयों की इकलौती बहन इतना कीमती जहेज लेकर आई है, ये क्या काम रोब है? फिर हम सब तेरे साथ हैं, ऊपर से तूने उसे बेटा दिया है। मेरी बात सुन नाजो, नसीब अल्लाह जोड़े या दुनिया पे इंसान जोड़े, लेकिन एक औरत में इतनी ताकत होती है कि वो अपना नसीब बदल ज़रूर सकती है। तूने तो अभी तक अपने हथियार इस्तेमाल ही नहीं किए। आज भी वही है, बुद्धू की बुद्धू, हार माने बैठी है। हर तरह से तेरा पलड़ा भारी और तू उल्टा उससे दब के रहती है। नाराज़ होकर, रोब चलाकर, नखरे से, प्यार से, हर तरह से तू अपनी बात मनवाने की हैसियत रखती है। कहती है भला मैं क्या कर सकती हूँ? अम्मा ने तवे पे रोटी सेकते हुए उसे कई बार कही बात दोहराई, बल्कि उकसाया। ले पुप्पो, ये तो बड़े मज़े की बात होगी। एक माँ, एक सास अपने इकलौते बेटे के खिलाफ अपनी ही बहू को बरगला रही है। नाजो ने हंसते हुए अम्मा को छेड़ा और कटी हुई भिंडियों की टोकरी चूल्हे के करीब रख दी। दरे पर्दा उसने अम्मा की बात को हमेशा की तरह टाल दिया। मैं ज़रा शहरी को देखा, उसके उठने का टाइम हो रहा है। इतना कहकर वो जल्दी से अपने कमरे की जानिब बढ़ गई और अम्मा पीछे से उसे तासुब भरी नज़रों से देखती ठंडी आह भर के रह गई। कुछ रास्ते देखने में बड़े आसान, सादा और मंजिल के करीब तर नज़र आते हैं। इंसान समझता है इस साफ सीधे रास्ते पर चलकर वो जल्द ही अपनी मंजिल पा लेगा और वो रास्ता मनमानी का रास्ता होता है। मगर जब इंसान उस राह पे कदम धरता है और आगे बढ़ने लगता है तो हर अनदेखे मोड़ के बाद खारदार और गहरी खाइयों का रास्ता उसका मुंतज़िर होता है। पाँव लहूलुहान और जिस्म में थकन सम जाती है, मगर मंजिल का नक्शे पा तक नहीं मिलता। ये तो बस अंधाधुंध चले जाने और खुद को पूर जख्मी करने का नाम है। फुफो, मेरे पास भी इस रास्ते पर चलने का इख्तियार था जो शाहिद ने मुझे सुहाग रात को कहा। चाहती तो मैं भी अपनी जख्मी अना समेत उस पर दबाव डालती, मगर मैंने सारी रात कांटों पे जागते हुए बहुत सोचा और आखिरकार दूसरे रास्ते का इंतखाब कर लिया। ये समझौते का रास्ता था। मुझे तमाम उम्र शाहिद की तरह समझौते की ज़िंदगी गुजारना कबूल है, ना कि हर एक के सामने अपनी ज़िंदगी को तमाशा बना के गुजार दूं। दिल तो इस राह पर भी दुखी और बोझल है, मगर फिर भी ज़िंदगी में एक सुकून भी शामिल है और मेरे इसी रवैये की वजह से शाहिद हर हफ्ते छुट्टी गुजारने हमारे पास चला आता है, वरना ये भी तो उसकी मर्ज़ी थी। ना आता और मैं हर पल इंतज़ार की आग में जलती रहती। यही क्या कम था कि वो शहर में इतना सब कुछ छोड़ के हफ्ते के 2 दिन गुजारने उसके पास चला आता है। अम्मा भोली नहीं थी, वो भी शायद जानती थी, लेकिन अब नाजो अपने मुंह से क्या बताती
کہ شہر میں ایسی کوئی کمی نہیں ہے اسے، پھر بھی وہ گاؤں نازو اور اپنے بیٹے کے پاس چلا آتا ہے۔ نازو نے بیڈ پر گہری نیند میں سوئے اپنے بیٹے شیری کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے دل میں اپنی ساس کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اور بند آنکھوں کے پیچھے اس کی شادی کی پہلی رات کا منظر ایک بار پھر انگڑائی لے کے بیدار ہوا۔ وہ منظر جب شاہد نے بیڈ کے ایک کونے پر پاؤں لٹکائے ہوئے ہر بار دو ٹوک انداز میں کہہ ڈالی تھی، پہلی رات کی دلہن کے جذبات کا خیال کیے بغیر، میں تمہیں کسی بھی خوش فہمی میں نہیں رکھنا چاہتا نازنین، بہتر ہے کہ تم میری باتوں کو غور سے اور ٹھنڈے دل سے سنو اور پھر فیصلہ کرو۔ ایک فیصلہ تو وہ تھا جو تمہارے بھائیوں نے اور میرے گھر والوں نے زبردستی مجھ پہ ٹھونسا۔ میں کبھی تم سے شادی پر راضی نہ ہوتا اگر وہ لوگ مجھے دھمکاتے نہ اور اماں ابا بھی مجبور نہ کرتے۔ اس کی وجہ یہ نہیں کہ تم ایک عام عورت ہو، مجھ سے 3 سال بڑی ہو، اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ میں یونیورسٹی میں اپنی ایک کلاس فیلو کو شروع سے پسند کرتا ہوں اور اس سے شادی کا وعدہ بھی کر چکا ہوں۔ دیکھو نازنین، مجھے تمہارے 5 بھائیوں کا روب، تمہارا بیش بہا قیمتی جہیز، اس سب میں قطعی کوئی دلچسپی نہیں، اور نہ ہی میں ایسی باتوں سے روب میں آؤں گا۔ تم میری زندگی کا سمجھوتا ہو، سب سے بڑا سمجھوتا۔ اب یہ تم پر ہے کہ تم اس سمجھوتے کو میری زندگی کا محض سمجھوتا رہنے دیتی ہو یا اسے میرے لیے عذاب بناتی ہو، اور اگر تم ایسا کرو گی تو ایک نہ ایک دن میں اس عذاب سے چھٹکارا حاصل کر ہی لوں گا۔ وہ جملوں کی نوکدار دھار سے نازو کے سن ہوتے وجود کو زخمی کرتے کرتے چند لمحے سانس لینے کے لیے اسپاٹ چہرے پر تاثرات جانچنے کے لیے رکا اور پھر گویا ہوا، نازنین، میں اس سمجھوتے کو اچھے طریقے سے نبھانے کا فیصلہ کر چکا ہوں، بشرطے تم میرا ساتھ دو تو میں نے تمہیں اپنے نکاح میں لیا ہے۔ کیا ہے، تم میری بیوی ہو، مجھے اس سے کوئی انکار نہیں، مگر مجھ سے محبت کی تمنا مت کرنا، وہ میں بہت پہلے کسی کے نام کر چکا ہوں۔ آئندہ زندگی میں میں اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد کسی اچھی جگہ پر نوکری کر لوں گا، شہر میں ہی، اور ماہین سے شادی بھی کروں گا۔ اس جملے پر نازو کو لگا جیسے دل دھڑکنے سے انکاری ہو گیا ہے۔ ماہین ایک غریب گھرانے کی یتیم مسکین لڑکی ہے، اس کے چچا نے اسے پالا ہے اور چچی نے بے حد ظلم اٹھائے ہیں۔ میں اسے اس کی موجودہ عذاب بھری زندگی سے نجات دلانے کا وعدہ کر چکا ہوں، جسے مجھے ہر حال میں پورا کرنا ہے۔ ماہین بے حد سلجھی سمجھدار لڑکی ہے، وہ میری شادی سے باخبر ہے اور شادی کے پیچھے موجود مجبوریوں سے بھی اسے مجھ پر اعتبار ہے۔ دوسری شادی تمہارے حق میں ڈاکہ نہیں ہوگی، اور اگر تم غاصب بن کر اس میں رکاوٹ بنی تو شاید تم کسی بھی حق کو استعمال کرنے کے لائق نہ رہو۔ آپ نے اس سے ہی شادی کیوں نہ کر لی؟ مجھ سے کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ دلہن بنی نازنین نے آنسوؤں کا گولا حلق میں اتارتے ہوئے بامشکل پہلی لب کشائی کی۔ بے اختیار لبوں پہ شکوہ مچل گیا، اور اب وہ نچلا ہونٹ بے دردی سے دانتوں میں دبائے جواب کی منتظر بیٹھی تھی۔ تم اس حقیقت سے بخوبی آگاہ ہو، میری 2 بڑی بہنیں تمہارے بڑے بھائیوں کی بیویاں ہیں، اور مجھے اس شادی پر مجبور کرنے کے لیے انہیں استعمال کیا کہ اگر میں نے ہاں نہ کی تو وہ انہیں طلاق دے کر میرے گھر بھجوا دیں گے اور بچے بھی اپنے پاس رکھ لیں گے۔ ان کے آنسو میرے پیروں کی زنجیر بن گئے۔ پھر ماہین بھی میرے گھر والوں کو کسی صورت بہو کے روپ میں قبول نہ تھی، وہ کم حیثیت گھرانے سے تعلق رکھتی ہے، اس لیے میرے گھر والوں نے بھرپور طریقے سے تمہارے گھر والوں کا ہی ساتھ دیا اور مجھے اس شادی پہ مجبور کر ڈالا۔ یوں مجھے اپنی زندگی سے سمجھوتا کرتے ہی بنی۔ اب اگلا سمجھوتا تمہیں کرنا ہے، یا تو تمام عمر میری قربت سے محروم ایک چک چک کرتی بیوی کا روپ، یا پھر میری دوسری خفیہ شادی کی واحد رازدار تم سے میں محبت تو نہیں کرتا، لیکن کوشش کروں گا کہ اچھا شوہر ہونے کی پوری کوشش کروں، اور تمہیں اس کا یقین دلاتا ہوں۔ اتنا کہہ کر شاہد ایک جھٹکے سے اٹھا اور الماری میں سے کپڑے نکال کر کمرے سے ملحق باتھ روم میں چینج کرنے چلا گیا۔
اس کے روپ کو سراہے اور اپنائے بنا ہی۔ وہ تمام رات ناظرین کی آنکھوں میں کٹی۔ پہلو میں سوئے شاہد کو اس نے کتنی بار دیکھا، اور ہر بار وہ اسے اپنے اختیار سے بے حد دور نظر آیا۔ یہ رات اس راستے کے انتخاب کی رات تھی جس پر وہ چل کر منزل نہ بھی پاتی مگر بیکار کی آبلہ پائی نصیب نہ ہوتی۔ روتے ہوئے جذباتی طور پر اس نے ایک پل کو سوچا کہ صبح وہ سب کو شاہد کی باتوں کے بارے میں آگاہ کر دے گی۔ اس کے پانچوں بھائی شاہد کو اس کے ہر ارادے سے باز رکھنے پر قادر تھے، خاص طور پر دو بڑے بھائی جنہوں نے آگے شاہد کی بہنوں کو طلاق دینے کی دھمکی دی تھی۔ وہ اب بھی ایسا کر کے شاہد کو باندھ سکتے تھے۔ نتیجتاً بھابھیوں کا منہ سیدھا نہ ہوتا۔ اماں ابا اس دنیا میں تھے نہیں، اور بھائیوں نے ایک بار بوجھ سمجھ کر اتار ڈالا، دوسری بار اس بوجھ کو کتنی دیر سہیں گے؟ میکے میں چند دنوں اور ہی ذلت بھری زندگی اس کی منتظر تھی۔ میکے میں چند دن اور گزار لیتی تو ذلت بھری زندگی اس کی منتظر تھی، جبکہ شاہد کے گھر والے اگر تمام حقیقت جان کر اس پہ زور ڈالتے تو آخر کب تک اکلوتے بیٹے کو ناراض کرنے کا حوصلہ تو وہ بھی نہیں رکھتے تھے۔ تو پھر کیا ہوا اگر وہ بھی شاہد کی طرح اپنی زندگی سے سمجھوتا کرے؟ شاہد کی یہی کیا کم خوبی تھی کہ اس نے اپنی بیوی کو پہلی رات ہی کسی دھوکے میں نہیں رکھا تھا، اور جو شخص کسی کو دھوکہ نہ دے وہ بے وفا اور بد عہد بھی نہیں ہو سکتا۔ اور کیا کسی مرد کی دو شادیاں نہیں ہوتی؟ یہ کون سی اچنبھے کی بات تھی؟ اگر مذہب نے مرد کو بیک وقت 2 یا 4 شادیوں تک کی اجازت دے رکھی ہے تو یقیناً اس کے پیچھے بہتری اور معاشرے کی کوئی نہ کوئی اصلاح تو پوشیدہ ہوگی ہی۔ اس نے خود کو کسی طور تو سمجھانا تھا کہ آخر کو شاہد نے اپنے سے بڑی عمر کی عورت سے شادی کی تھی، تو اب اس عورت کا بھی کچھ فرض تھا۔ یوں 4 سال کا عرصہ بیت چکا تھا۔ نازنین اور شاہد کی شادی کو ان کا 2 سالہ بیٹا شہری بھی تھا۔ شاہد نے جو کہا اسے منو ان نبھایا۔ تعلیم مکمل کرنے کے بعد اسے شہر میں اچھی تنخواہ پہ نوکری مل گئی۔ وہیں اس نے ماہین سے دوسری شادی بھی کورٹ میں کر لی۔ پورا ہفتہ وہ بظاہر سب کے لیے دور شہر میں نوکری کی خاطر رہتا تھا، لیکن اس کے پیچھے اصل بات سے صرف نازنین ہی واقف تھی۔ مگر وہ اتوار یا ہفتے کی شام کو آنا ہرگز نہ بھولتا تھا۔ یہ اب اس کے بیٹے کی کشش کھینچ لاتی تھی یا پھر نازوں سے شروع دن کا کیا وعدہ، خدا جانے۔ شروع میں شاہد کا رویہ نازنین سے بے حد اکھڑا اور سرد رہا، مگر پھر نازنین کے صبر اور خاموشی نے اس کے رویے میں واضح تبدیلی پیدا کر ڈالی۔ وہ اب کسی حد تک نازنین کا خیال رکھنے لگا تھا۔ باقی رہا ماہین سے شادی چھپانے کی بات، تو یہ راز کبھی نہ کبھی تو کھل ہی جانا تھا۔ بس چند دنوں تک ہی وہ اس بات کو پوشیدہ رکھنا چاہ رہا تھا۔ شاید خود کو ذہنی طور پر ہر ایک کا سامنا کرنے کے لیے وہ تیار کرنا چاہتا تھا۔ یہ طوفان بھی آ کر بالآخر گزر ہی جانا تھا، کیونکہ اس طوفان کا سامنا کرنے کے لیے نازنین نے اس کے ساتھ وعدہ اور اپنی زندگی سے سمجھوتا کیا تھا۔ جب بیوی کو شوہر کی دوسری شادی پر اعتراض نہ تھا تو باقی لوگ کب تک اعتراض کرتے اور طوفان کھڑا کرتے؟ واقعی نازنین نے درست راستے کا انتخاب کیا تھا۔ اس سے آپ متفق ہوں یا نہیں، لیکن نازنین کا دل 100% پرسکون تھا، کیونکہ اس راستے کا انتخاب اس نے سوچ سمجھ کے کیا تھا۔ شاید اس راستے پہ اسے کبھی منزل نہ مل پاتی، مگر راستہ ضرور آسان اور پرسکون تھا، اور وہ اپنی زندگی اس راستے کو اپنی حکمت عملی سے سکون سے کاٹنے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ وہ چاہتی تو کئی طرح کے فساد مچا سکتی تھی، لیکن یہ فیصلہ بہت حکمت پہ مبنی تھا، جو کہ آنے والے وقت میں سچ ثابت ہوئی۔ نازنین آج اپنی کہانی کے بعد یہ کہہ سکتی ہے کہ بعض اوقات زندگی میں کچھ فیصلے بہت کٹھن ہوتے ہیں، کچھ سمجھوتے بہت ناگوار لگتے ہیں، لیکن وہ کرنا ضروری ہوتے ہیں۔ یہ ایک بہترین سمجھوتا تھا جو نازنین نے اپنی زندگی کے ساتھ کیا تھا۔ یوں اسے اپنی ذات میں
کئی طرح کے سمجھوتے کرنے پڑے تھے اور برداشت کو اپنا خاصہ بنانا پڑا تھا، لیکن صرف اس کی ایک چپ اور برداشت نہیں، کئی گھر ٹوٹنے سے بچا دیے تھے۔